अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज हमारा सबक है बुखारी शरीफ के अंदर बाबु इत्आमुत ताआमी मिनल इस्लामी, यानी खाना खिलाना भी इस्लाम का तरीक़ा है। खाना खिलाना दूसरों को ये इस्लामी तरीक़ा है। बाबुन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरुआत करते हैं आज के सबक की। बाबुन इत्आमुत ताआमी मिनल इस्लाम, के खाना खिलाना ये इस्लामी तरीक़ा है। हदीस नंबर 12 में मुलाहिज़ा कीजिए। हदथना अमर बिन खालिद क़ाल हदथना अल्लैथ अन यज़ीद अन अबिल खैर अन अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा अन्न रजुलन सअल नबिय सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अय्युल इस्लामी खैरुन क़ाल तुतइमु त्ताआम व तक़रा अस्सलाम अला मन अरफ़्त व मन लम तारिफ़। फरमाते हैं कि रिवायत है हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा से कि बेशक एक शख्स ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ़्त किया, अय्युल इस्लामी खैरुन, कि या रसूलल्लाह कौन सा इस्लाम ज़्यादा बेहतर है। क़ाला, यानी इस्लाम में कौन सा अमल है जो सबसे ज़्यादा बेहतर है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया पूछने वाले शख्स के लिए, तो तुतइमुत ताआम व तक़रा अस्सलाम अला मन अरफ़्त, अमल सबसे बेहतर ये है कि तू खाना खिलाए, लोगों को खाना खिलाए, व तक़रा अस्सलाम अला मन अरफ़्त व मन लम तारिफ़, और सलाम पेश करे उसको जिसे तू जानता है और उसको भी जिसे तू नहीं जानता। तो प्यारे बच्चों, ये इस्लामी आदाब हैं और इन आदाब को अपनाने वाले लोग इस्लामी कहलाते हैं और उनके रवैये से पता चल जाता है कि ये बंदा मुसलमान है। तो हमारे तरीक़े ऐसे होने चाहिए कि एक भूखा शख्स अगर है तो उसको खाना खिलाया जाए, और अगर कोई शख्स अजनबी है तो उसको सलाम किया जाए। अलबत्ता ख़वातीन के लिए सलाम की पहल नहीं है किसी भी जमात के अंदर। हाँ, मगर जबकि वहाँ पर जमात ख़वातीन की हो तो इस तरह से सलाम किया जाए कि धीमी आवाज़ हो और जो जमात बैठी हुई ख़वातीन की है उन तक ही वो आवाज़ पहुँचे, आवाज़ तेज़ ना हो। क्योंकि आवाज़ तेज़ होने से होता क्या है कि अगर हम बुलंद आवाज़ से सलाम करेंगे तो फितरी तौर पर अगला बंदा बुलंद आवाज़ से उसका जवाब देता है। जैसे कभी हम क्लासरूम में अगर आएँ पढ़ाने के लिए और हम बुलंद आवाज़ से बच्चों को सलाम करें, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, तो तमाम बच्चे बुलंद आवाज़ से ही जवाब देते हैं। तो ये फितरी चीज़ है, जैसा इंसान दूसरे का तरीक़ा देखता है वो वैसे ही उसका रिप्लाई देने की कोशिश करता है। तो इसलिए ख़वातीन के लिए ये बात लाज़मी तौर पर याद रहनी चाहिए कि सलाम धीमे अंदाज में किया जाए, ख़वातीन तक ही वो आवाज़ महदूद रहे, तेज़ी से सलाम ना किया जाए। क्योंकि अगर तेज़ी से किया जाएगा तो मज़ीद जो ख़वातीन बैठी हैं वो भी उस आवाज़ को बुलंदी के साथ पेश करेंगी और सलाम का जवाब बुलंदी से दिया जाएगा, तो इसमें गैर मुनासिब है। इसलिए ख़वातीन के लिए है कि हर एक पर सलाम पेश ना करते रहें, बल्कि अपने महारिम के लिए ही सलाम पेश करें और सलाम की आवाज़ धीमी हो। तो खाना खिलाना कार सवाब है। और व तक़रउस्सलाम अला मन अरफ़्ता व मन लम तारिफ़, जिसको आप जानते हैं उसको सलाम करना आपके लिए है, जिसको आप नहीं जानते उस पर आपके लिए सलाम ज़रूरी नहीं है। ये उन लोगों के लिए है जो इस्लामी भाई हैं और इस्लामी जो मर्द हजरात हैं, ये उनके लिए पैगाम अमूमी तौर पर है कि जिसको तू जानता है। क्योंकि पूछने वाला शख्स एक मर्द है और उस मर्द को ये जवाब दिया जा रहा है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि तुतइमुत ताआम व तक़रा अस्सलाम, तो ये मर्द के लिए है कि तू खाना खिलाए उसको कि जो भूखा है और सलाम करे उसको कि जिसे तू जानता है और जिसे तू नहीं जानता। तो खाना खिलाने का जो उमूमियत है ये ख़वातीन के लिए भी है। हर एक भूखे को खाना खिलाने में कोई हरज नहीं, पर्दे में रहते हुए किसी फ़कीर को खाना देने में कोई हरज नहीं। व तक़रा अस्सलाम के अंदर एहतियात बरतनी चाहिए। अला मन अरफ़्ता का ही आप पर हुक्म लागू होगा, जिसे आप जानते हैं उस पर ही आप सलाम पेश करें। वमन लम तारीफ़ का आप पर हुक्म नहीं। आई बात समझ में? वमन लम तारीफ़ आपसे साक़ित हो जाएगा और आपका इस पर इतलाक़ नहीं होगा। समझ रहे बच्चों? चलिए, तो हदीस पाक ये है कि खाना खिलाओ और सलाम पेश करो उसे भी कि जिसे तुम जानते हो और उसे भी जिसे तुम नहीं जानते। तो मुसलमान भाइयों के लिए ज़रूरी है, अगर सुन रहे हैं मेरी बात, तो हर एक शख्स को जिसे आप जानते हैं जिसे नहीं जानते सलाम करना चाहिए। अगर आपको ऐसा लगे, गालिब गुमान कभी कभी ऐसा होता है कि हम धोखा खा जाते हैं, किसी गैर मुस्लिम को सलाम कर देते हैं, तो ये हमारे तरीक़े और हमारी तालीम का एक रवैया है
جو ہمارے عمل پر غالب آ جاتا ہے اس میں آپ پر کوئی مواخذہ نہیں. سمجھ رہے ہیں؟ کبھی انسان یہ نہ سوچے کہ میں نے بڑا گناہ کر لیا، ایک کافر کو سلام کر لیا، نہیں، بلکہ اس سے آپ کی اعلیٰ تعلیم، اعلیٰ ظرفی اور آپ کی جو گھریلو زندگی ہے اس کی تربیت کا پتہ چلتا ہے کہ آپ سلام کر رہے ہیں اور آپ کی تربیت ہمیشہ غالب آ جاتی ہے. تو اگر بعد میں پتہ لگ جائے تو کوئی حرج نہیں، البتہ عمومی طور پر سلام کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. اور اگر یقینی طور پر پتہ ہو کہ اگلا بندہ یہ کافر ہے یا مذہب اسلام میں سے نہیں ہے یا بد دین ہے تو ایسی صورت میں اس کو سلام نہ کیا جائے گا. ٹھیک ہے، چلیے اگلی حدیث دیکھتے ہیں. باب من الایمان ان یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ. اگلی حدیث واقعی قابل غور ہے اور قابل عمل ہے. یعنی یہ باب ہے اس بارے میں کہ من الایمان ان یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ. یہ بھی ایمان کا حصہ ہے کہ ایک شخص وہی چیز پسند کرے اپنے بھائی کے لیے جو وہ خود اپنے لیے پسند کرتا ہے. تو یہ بھی ایمان کا ایک حصہ ہے اور یہ بھی ایمان میں سے ہی ہے، من تبعیضیہ کے طور پر ہے، ایمان میں سے ہے. من الایمان معنی ایمان کا ہی حصہ ہے، ان یحب لاخیہ ایمان کا ہی طریقہ ہے کہ ایک شخص اپنے بھائی کے لیے وہی چیز پسند کرے جو وہ اپنے لیے پسند کرتا ہے. حدیث نمبر 13. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم عن حسين المعلم قال حدثنا قتادة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. حضرت قتادہ فرماتے ہیں حسین المعلم کہ ہم سے حدیث بیان کی قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، وہ روایت کرتے ہیں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اور حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے، قال فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لا یؤمن احدکم تم میں سے کوئی بھی مومن نہ ہوگا حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ جب تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے وہ چیز پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. مومن نہ ہوگا کا مطلب یہ ہوتا ہے، ہمیشہ آپ دیکھیں گے اکثر حدیثوں کے اندر آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ. ٹھیک ہے، اس طرح سے حدیثیں آپ کافی دیکھیں گے کہ کوئی بھی بندہ جب تک مومن نہ ہوگا جب تک وہ یہ نہ کر لے. ایسی حدیثیں اگر کہیں بھی آئیں تو یاد رکھنا تمام طالبات اور تمام سامعین حضرات کہ لا یؤمن احدکم کے اندر کمال ایمان کی طرف اشارہ ہے، یعنی کہ کامل مومن نہ ہوگا. مومن تو ہوگا، یہ کوئی لوازمات دین میں سے نہیں ہے، البتہ کمالیات دین میں سے ضرور ہے. یعنی مکمل ایمان والا اور مکمل دین اسلام کی کیا ہے پہچان بنانے والا شخص وہی ہوگا یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ جو اپنے بھائی کے لیے وہی چیز پسند کرے جو اپنے لیے کرتا ہے. تو یہ کمال ایمان کی طرف اشارہ ہے. ہاں بات صحیح میں، یعنی اپنے لیے جو چیز پسند کر رہا ہے تو وہی چیز اپنے بھائی کے لیے پسند کرے. تو ما یحب لنفسہ کے اندر اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اگر آپ کوئی مدد کرنا چاہتے ہیں اپنے بھائی کی تو ایسی چیز کے ذریعے کریں جو چیز آپ کو پسند ہو. تو ایسی چیز کے ذریعے مدد اگر کی جائے تو زیادہ اچھا ہے. یا اگر ایسی صورت میں اگر کسی شخص نے آپ سے کہا کہ کوئی اچھی سی چیز میرے لیے لے آنا، تو یہ نہیں دیکھنا کہ میں سستی سے سستی اس کے لیے چیز لے کر کے جاؤں، بلکہ جو آپ کو واقعی میں اچھی لگ رہی ہو آپ یہ سمجھ کر کے لیں کہ میں یہ اپنے لیے لے رہا ہوں، اور اگر میں اپنے لیے لیتا تو یہی لیتا، تو یہ سوچ کر کے اس کے لیے وہ چیز لے کر کے جائیں. اگر ایک بندے نے آپ کو اختیار دیا ہو کہ آپ اچھی سی جو آپ کو اچھی لگے وہ لے آنا، تو ایسی صورت میں یہ حدیث یاد رکھ لینی چاہیے کہ ایک مومن بھائی کے لیے وہی چیز پسند کرنی چاہیے جو وہ اپنے لیے حقیقت میں پسند کرتا. تو اس کے لیے وہی چیز مارکیٹ سے لے کر کے خرید کر لے جائے جو واقعی میں اگر وہ اپنے لیے خریدتا تو وہی خریدتا. تو لہذا کمال ایمان کی طرف تو یہی اشارہ ہے، کیونکہ اس کے اندر دل کی خلوصیت کا پتہ چلتا ہے، اور جس کے اندر دل کی خلوصیت نہ ہو تو اس کے اندر ایمان ناقص ہو جاتا ہے. تو لہذا دل کو خلوص بنائیں اور دل کے اندر خلوص پیدا کریں، الفت اور محبت اور خلوصیت پیدا کریں. ٹھیک ہے بچوں، لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ کہ تم میں سے کوئی کامل مومن نہ ہوگا جب تک کہ وہ پسند نہ کرے اپنے بھائی کے لیے وہ چیز جو وہ اپنے لیے پسند کرتا ہے. چلیے اگلی حدیث ملاحظہ کرتے ہیں. باب حب الرسول صلی اللہ علیہ وسلم من الایمان، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ایمان میں سے ہے. حدیث نمبر 14. حدثنا ابو الیمان قال اخبرنا شعیب قال حدثنا ابو الزناد عن الاعرج
عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال فوالذی نفسی بیدہ لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ۔ حدیث نمبر 14 ہے، روایت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرماتے ہیں کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فوالذی نفسی بیدہ، تو قسم ہے اس ذات کی کہ جس کے قبضۂ قدرت میں میری جان ہے، فوالذی تو قسم ہے اس ذات کی، نفسی بیدہ کہ میری جان ہے جس کے ہاتھ میں، لا یؤمن احدکم تم میں سے کوئی بھی جب تک مومن نہ ہوگا، یہاں پر کمال ایمان کی طرف اشارہ نہیں بلکہ یہاں پر حقیقی ایمان کی طرف اشارہ ہے، یعنی مومن ہو ہی نہیں سکتا۔ کیوں؟ اس لیے یہاں پر کمال ایمان کا معنی نہیں نکلے گا، اس لیے کہ فوالذی نفسی بیدہ کے اندر جملہ قسمیہ استعمال کیا گیا، اور قسم کھا کر یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ قسم باخدا، قسم ہے اس خدا کی کہ جس کے قبضۂ قدرت میں میری جان ہے کہ تم میں سے کوئی بھی اس وقت تک مومن نہ ہوگا جب تک وہ مجھ سے محبت نہ کرے، احب الیہ من والدہ، اس قدر محبت کہ اپنے والد و ولدہ اور اپنے بچے اپنے لڑکے سے بھی زیادہ مجھے محبت نہ کرے جب تک وہ کمال ایمان کو نہ پہنچے گا، یعنی جب تک وہ مکمل مومن نہیں ہوگا۔ آئی بات سمجھ میں؟ تو یہاں پر حقیقی طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہونی چاہیے، اور اگر اپنے والد اور اپنے لڑکے سے اگر زیادہ ہو تو کمال ایمان کی طرف اشارہ ہے۔ ٹھیک ہے، تو پیارے بچوں آج کا سبق اتنا ہی کافی ہے۔ انشاءاللہ پھر حلاوت ایمان یعنی ایمان کی مٹھاس کے متعلق ہم ایک پیاری سی حدیث پڑھیں گے انشاءاللہ کل۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔